بسم الله الرحمن الرحیم نحمده ونصلی علی رسوله الکریم اما بعد محترم ناظرین کرام ایک آئی ڈی ہے ایم اے اس سے سوال ہے ہدیم نیم کے میننگ بتائیں پلیز دیکھیے جو نام آپ نے پوچھا ہے ہدیم یہ صحابی کا نام گزرا ہے اور صحابی کے نام میں ہم کو یاد رکھنا چاہیے کہ جب صحابی کا ہم نام رکھیں تو صحابی کے نام میں معنی کی طرف توجہ دینے کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے چونکہ صحابی کے نام کی نسبت کافی ہوتی ہے اور صحابی کا یا نبی کا جب ہم نام رکھتے ہیں تو برکت کے لیے نام رکھتے ہیں تو صحابی کے نام میں برکت ہوتی ہے نسبت کافی ہوتی ہے اس لیے صحابی کے نام میں ہم کو معنی کی طرف توجہ نہیں دینی چاہیے اگر صحابی کا نام ہے تو وہ ہم کو رکھ لینا چاہیے اس لیے ہدیم نام چونکہ صحابی کا گزرا ہے صحابی کی نسبت سے نام بڑا مبارک ہے بالکل ہم رکھ سکتے ہیں معنی اگر دیکھیں تو ہدم یا ہدمو اس کے معنی منہدم کرنا گرانا اس کے معنی تو یہ آتے ہیں لیکن چونکہ یہ صحابی کا نام ہے سے صحابی کے نام میں ہم کو معنی کی طرف توجہ ہم نہ دیں نام بہت اچھا ہے مبارک نام ہے بالکل ہم رکھ سکتے ہیں فقط واللہ اعلم